बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। और जैसा कि आप जानते हैं आज 17 जुलाई है और रिज़ल्ट जो हमारे सामने आया है ज़िमनी इलेक्शन का, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन हो रहा था आज, और उसका जो रिज़ल्ट अभी सामने आया है काफ़ी हैरत अंगेज़ है। इस हवाले से कि आप जानते हैं पंजाब जो है मुस्लिम लीग नून का किला रहा है और मुस्लिम लीग नून ने इस पर बड़ी दफ़ा हुकूमत भी की है और प्रोसेस भी कुछ ऐसा ही रहा है कि पंजाब में हमेशा मुस्लिम लीग नून की मेजॉरिटी रही है। लेकिन नाउ द टाइम हैज़ चेंज्ड। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद ज़िया साहब, जो कि सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, सहाफ़ी भी हैं और मेरा नारोवाल न्यूज़ के चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं। तो आइए उनसे राय लेते हैं मुस्लिम लीग नून के इस रिजल्ट पर, पीटीआई की कामयाबी पर, पीटीआई का पंजाब में आने पर वो क्या राय देंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहबा बहुत शुक्रिया कि आपने आज के इस प्रोग्राम में मुझे दावत दी। जी जी वेलकम। तो आज का जो इलेक्शन डे है, यकीनी बात है सारा दिन हमने इलेक्शन ही देखा और सारा दिन सुबह 8 बजे से लेकर अभी तक हम इलेक्शन पे ही बातें होती रही। जी जी। और आपने कहा कि मुझे बड़ी हैरत हुई कि ये मुस्लिम लीग नून का एक किला था तो और उसका ये रिजल्ट है, तो मुझे तो हैरत नहीं हुई। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हैरत इसलिए नहीं हुई क्योंकि मुस्लिम लीग ने पहले 25 एमपीओ को अपनी तरफ लेके आए और अपनी पार्टी में उन्हें मुनहरफ किया, अपनी पार्टी में लेके आए और पीटीआई से मुनहरफ किया। जी जी। और जब उनको दोबारा ज़िमनी इलेक्शन में लेके आए जी जी, तो वो सारे लोटाइज्म का नारा चल पड़ा, यानी अवाम ने लोटों को हकीकत में मुस्तरद किया। सही। यानी मुझे तो यहाँ तक रिपोर्टें मिली हैं कि मुस्लिम लीग नून के अवाम ने भी उनको वोट नहीं दिया, यानी मुस्लिम लीग नून के अवाम ने भी अपनी क़यादत के खिलाफ ये मैंडेट दे दिया और अवाम ने मैंडेट अपनी क़यादत के खिलाफ भी दिया है। और दूसरा यह है कि अवाम ने इमरान खान साहब का जो बयानिया था, जो उनके जलसों में बयानिया था, उस बयानियों को भी उन्होंने सपोर्ट किया। इसका मतलब यह है कि ना अवाम लोटों को तस्लीम करते हैं और ना अवाम जो है वो अमेरिका की गुलामी को कबूल करते हैं। वो एक अलग बात है कि गुलामी का जो बयानिया है वो हकीकत पे मबनी है या नहीं है, उस पर हम बात नहीं कर सकते, लेकिन जो अवाम में उसका बयानिया चला इमरान खान साहब का, तो वो यकीनी बात है कि उसको तक़वियत मिली और उसको परवान किया अवाम ने, और आज वही रिजल्ट आपके सामने। सर लोटे अगर हम बात करें शायद साहब, तो मैं समझती हूँ कि ये वही लोटे थे जो पहले मुस्लिम लीग नून का हिस्सा थे, फिर पीटीआई में गए और पीटीआई में से उनकी वापसी फिर अपनी ही जमात में हुई। तो हम कैसे अपनी कंसिडरेशंस में उनको लोटे कह सकते हैं? हाँ, ये बात दुरुस्त है कि लोटे तो यानी 89 से ही प्रोसेस में आ रहे हैं, लेकिन जितनी अक्सरियत में लोटे अब बने हैं वो शायद पहले नहीं बने। सही। और अक्सरियत पहले एक लोटा हो गया, उसका ज़िमनी इलेक्शन आ गया, फिर दूसरी जमात जिस जमात में वो गया शायद उसने लोटे को टिकट नहीं दी। इन्होंने तो ऐसा किया कि इधर से अपनी जमात में उन्होंने उधर से मुनहरफ किया और साथ ही उनको गिफ्ट कर दिया अपनी टिकट। मुस्लिम लीग ने उन्हें अपनी जमात की तरफ से टिकटें गिफ्ट की और इसी गिफ्ट करने का रिएक्शन अब मुस्लिम लीग नून के लोगों ने दिया। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि मुस्लिम लीग नून के लोगों ने भी उनको वोट नहीं दिया। सही। सर 20 शाहिद साहब, मैं समझती हूँ कि 20 सीटें थी जिसका 17 का रिजल्ट जो है गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा, पीटीआई का आगे जाना, और 2 जो है वो मुस्लिम लीग नून का मतलब विन करना, एक आज़ाद उम्मीदवार का। क्या राय देंगे पंजाब के बारे में? क्या लगता है आपको कि पाकिस्तान में पंजाब में जो है पीटीआई एक बहुत बड़ी जमात बनकर उभरी है? मैं समझता हूँ कि ये जमात एक बन के जहाँ पे उभरी है, यहाँ पे कल से एक पंजाब में चेंजिंग आएगी और इसी तरह इसके साथ मरकज़ में भी चेंजिंग आएगी। और मैं तो नवाज शरीफ साहब का भी जो ना खिताब सुनने के लिए बेताब हूँ कि वो कब अपनी कौम को खिताब करते हैं, क्योंकि ये मैंने पहले ही कहा कि ये जो मैंडेट मिला है ये नून लीग के अपने लोग भी ये तस्लीम करते हैं कि हमसे गलती हुई। और मैं समझता हूँ कि अब भी हमें होश के नाखन लेने चाहिए। अगर इस तर्ज अमल को नहीं बदला जाएगा, इस पे अमेंडमेंट नहीं लाई जाएगी, मैं तो
اس آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ بھی مطالبہ رکھوں گا کہ جہاں وہ مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ انتخابی اصلاحات کرنے جا رہے ہیں، انتخابی اصلاحات میں ٹاپ پرائرٹی یہ بھی دینی چاہیے کہ کوئی آئندہ لوٹا بھی نہ بنے، یعنی لوٹوں کے خلاف بھی کوئی قانون سازی ہونی چاہیے کہ کوئی دوسری جماعت میں جائے تو اس کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا جائے تاکہ وہ آئندہ ٹکٹ بھی دوسری جماعت سے نہ لے۔ تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ آپ ایک پارٹی سے ٹکٹ لیتے ہیں، اس پارٹی کے ساتھ آپ کی وابستگی ہے اور وہ محنت سے ان کے کارکن سیٹ نکالتے ہیں اور آپ چپکے سے آپ پیسے لیتے ہیں اور دوسری جماعت میں چلے جاتے ہیں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ صحیح۔ آج کے شاہد صاحب، آج کے جو رزلٹ ہے، آج کی جو ابھی کارکردگی ہے مسلم لیگ نون کی، اس میں آپ ذمہ دار، آبویسلی کوئی نہ کوئی تو رسپانسیبل ہے جو اس جماعت کو، مطلب میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑی جماعت، پنجاب کی ایک بہت بڑی جماعت، پاکستان کی نہ کہیں لیکن پنجاب کی ایک بہت بڑی جماعت جو ہمیشہ اقتدار میں رہی، پنجاب میں حکومت پیپلز پارٹی کی بھی رہی، تو پنجاب کی جو حکومت ہے وہ مسلم لیگ نون کی رہی، میجورٹی جو ہے وہ نون کی ہمیشہ ہر ڈویژن سے ون کرتی رہی۔ کیا رائے دیں گے مسلم لیگ نون کی ساکھ کو ختم کرنے میں یا مسلم لیگ نون کی ساکھ کو نقصان دینے میں کس کا ہاتھ ہے؟ دیکھیں جی، یہ آپ نے جو کویشچن کیا ہے یہ بڑا ایک مشکل ہے، اور یہ یقینی بات ہے کہ یہ مسلم لیگ جو ایک اتحاد بنا، 13 جماعتوں کا اتحاد بنا، اس 13 جماعتوں کو اتحاد بنانے والوں میں بھی پیچھے اسٹیبلشمنٹ ادارے ہیں، اور ان لوگوں نے جب یہ اکٹھا کیا تو جب ایک چیز کو آپ اکٹھا کر لیتے ہیں تو ضروری نہیں کہ عوام آپ کی اس رائے کو اسی طرح بیان ہی ماننا شروع کر دیں۔ ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے ایک اتحاد بنایا ایک بندے کے خلاف، اور اس اتحاد کو ضروری نہیں ہے کہ عوام بھی قبول کرے۔ تو آج یہ نظر آ گیا کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں کسی کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ آج ہمیں اس پہ آنا ہوگا کہ ہم اگر اس ملک میں جمہوریت لانا چاہتے ہیں تو پھر کسی کا اختیار نہ بنے، بلکہ عوام کے ساتھ ہی آپ کا رابطہ رہے، ادارے اپنا کام کریں، اسٹیبلشمنٹ اپنا کام کرے، اور عوامی جو لوگ ہیں، عوام کے ساتھ جو ریلیٹڈ لوگ ہوتے ہیں جسے ہم سیاستدان کہتے ہیں، ان کا اپنا کام ہے وہ عوام کی خدمت میں مصروف ہو جائیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر سسٹم آپ بہتر کر دیں، یہ سسٹم کی خرابی ہے، میں یہاں پہ سسٹم کی خرابی سمجھتا ہوں۔ ایسی قانون سازی نہیں ہو رہی جس سے انتخابی اصلاحات نہیں ہو رہی جس سے ہمیں کوئی لائن آف ایکشن مل سکے۔ بالکل صحیح۔ آپ کیا رائے ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی جو مینڈیٹ چل رہا تھا پی ٹی آئی کا اور مسلم لیگ نون کا، آج چونکہ ایک بہت بڑا دن تھا 17 جولائی، اور پولنگ کے حوالے سے جس طرح سے آپ نے بات کی کہ 8 بجے سے مسلسل ہم اپڈیٹ دیکھتے ہی جا رہے تھے، تو آپ کو کیا لگتا ہے پولنگ کیسی رہی ہے اور کس طرح کا؟ جی، جہاں تک پولنگ کا تعلق ہے، اوور آل تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن میں 20 نشستوں پہ جو الیکشن ہوا ہے اس میں کوئی ایسا سانیہ نہیں ہوا جس کی ہمیں توقع تھی۔ ہمیں یہ توقع تھی کہ کوئی بہت بڑا سانیہ ہونے والا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہر پولنگ سے بہتر رپورٹ ہی ہمیں ملی، لیکن چند پولنگ لاہور کے پولنگ میں اور چند پولنگ ایسے نظر آئے جس میں تھوڑی دیر کے لیے یعنی پی ٹی آئی اور نون لیگ کے کارکنوں کی آپس میں لڑائی جھگڑے ہوئی، اور یہ ہوتا ہے، اتنا ہونا ضروری ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ الیکشن میں 2 جماعتیں جب آئیں گی، مقابلے میں آئیں گی تو پھر وہ تو ہوگا ہی نا، تھوڑا سا ٹھیک ہے، لیکن اوور آل الیکشن بہت اچھا رہا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ دھاندلی والا جو پہلے آ رہا تھا نا، عمران خان صاحب کے لیڈران کی طرف سے آ رہا تھا کہ دھاندلی ہو رہی ہے، لیکن یہ بھی الیکشن کمیشن کو کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے الیکشن بڑا فیئر کروایا۔ بالکل صحیح، تھینک یو شاہد صاحب۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی ساکھ کو نقصان دینے والا کون ہے؟ فرسٹ، سیکنڈ کوشچن یہ ہمارے مائنڈ میں اوکر ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون ایک بہت بڑی جماعت پنجاب کی، اور رزلٹ میں پی ٹی آئی کا ابھر آنا اور پی ٹی آئی کا اس وقت پنجاب کی سب سے بڑی جماعت بننا کیسے ممکن ہوا؟ یہ ساری چیزیں اب آپ اپنی اوپینین کے ساتھ ہمارے پروگرام میں اظہار خیال کریں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے۔ آپ اپنی اوپینین کا جو بھی آپ کی خواہشات ہیں ان پر ہمارے ناظرین کو آگاہی دیں، آپ کیا رائے رکھتے ہیں انشاءاللہ۔ اور ساتھ ہی ناظرین، دیکھنے کی بات یہ ہے کہ رزلٹ کیا آتا ہے، اور رزلٹ آنے میں چونکہ ابھی 50% جو رزلٹ ہے وہ وصول ہوا ہے اور 50 رہتا ہے، تو شاہد ضیاء صاحب ہمیں انتظار کرنا ہوگا۔ تو ناظرین، آپ بھی ہمارے ساتھ انتظار کریں کہ دیکھیں رزلٹ کیا آتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی رزلٹ کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کیا رزلٹ نکلا ہے۔ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔